Subhanallah, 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 meri nawaz. Huzur, aap hai noor-e Ali, noor-e Nabi, noor-e Khuda. Aapki deed hai kis-kis ke nazare khwaja. Ho ata panjatan paak ke sadqe utare khwaja. Ya Huzur Maula Ghari Nawaz, aapke tamam chahane walon ki khair ho Ghari Nawaz. Maula aapke tamam chahane walon ko salamat rakhiye. Huzur aapke daman ke saaye mein, aapki hifazat mein, aapki panah mein rakhiye. Ya Huzur Maula Ghari Nawaz, aapke jitne aashiqon ne aapke ghulam se dua ki darkhwast kari hai. Huzur Hasnain Kareemain ke sadqe mein, panjatan paak ke sadqe mein, 12 imam, 14 masumin ke sadqe mein, tamam chahne walon ki dua iltija qubool farmaiye. تمام چاہنے والوں کی درخواست کو قبول فرمائیے. حضور آپ دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں مولا. آپ ناز اٹھانے والے ہیں. حضور آپ لاج رکھنے والے ہیں. غیب سے مدد فرمائیے. حضور آپ کے تمام چاہنے والوں کے توبے نذرانے قبول فرمائیے. مولا غریب نواز آپ کے جد و امجد کے صدقے میں، آپ کے پیر و مرشد کے صدقے میں غلام کی زبان کی لاج رکھیے مولا. حضور اللہ کے خزانے سے عطا فرمائیے مولا. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائیے مولا. غریب نواز جو قرضدار ہیں قرضداری سے نجات عطا فرمائیے مولا. جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اسوال اولاد عطا فرمائیے مولا. غریب نواز جو بیمار ہیں ان کو صحت کامل عطا فرمائیے حضور مولا. جن کے گھروں میں بچے بچیاں جوان ہیں مولا، ان ماں باپ کو بچے بچیوں کے فرائض سے ادائیگی کی توفیق عطا فرمائیے. بچے بچیوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائیے مولا. ایمان کی سلامتی عطا فرمائیے. صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائیے. حضور آپ کے جد و امجد کے صدقے میں، آپ کے پیر و مرشد کے صدقے میں غلام کی زبان کی لاج رکھیے مولا. آپ کے جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس پھول چادر کے تحفے لنگر نیاز کے نذرانے بھیجے ہیں حضور، سب کے تحفے سب کے نذرانے قبول فرمائیے. سب کو خیر و برکت سے سرفراز فرمائیے حضور مولا. غریب نواز یہ جو وبا، یہ بلا بیماری جو پھیلی ہوئی ہے، اس وبا کو، اس بلا بیماری کو عالم انسانیت سے دفع فرمائیے حضور. انسانیت کی خیر ہو مولا. جو لوگ بھی اس وبا، اس بلا بیماری کی زد میں آ گئے ہیں حضور، ان سب کو صحت کامل عطا فرمائیے حضور. آپ کے تمام چاہنے والوں کو زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ رکھیے. آپ کے دامن کے سائے میں، آپ کی حفاظت میں، آپ کی پناہ میں رکھیے. بے شک حضور آپ دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں. آپ ناز اٹھانے والے ہیں، آپ لاج رکھنے والے ہیں غریب نواز. آقا حضور رحم فرمائیے. لاج اور شرم آپ کے ہاتھ ہے غریب نواز. آپ نائب النبی عطائے رسول ہیں مولا. آپ آل نبی اولاد علی ہیں غریب نواز. حضور آپ رحمت للعالمین کے نائب ہیں. آپ امام الانبیاء کے نائب ہیں. حضور آپ مشکل کشاہ عالمین کے شہزادے ہیں. مولا رحم فرمائیے، سب کی مشکلوں کو آسان فرمائیے مولا. اس وبا، اس بلا بیماری کی وجہ سے لوگوں کے روزگار چھن گئے ہیں حضور، نظر کرم فرمائیے. سب کی رضا کشائی فرمائیے، سب کی مشکل کشائی حاجت روائی فرمائیے. آپ کے جد و امجد کے صدقے میں، آپ کے پیر و مرشد کے صدقے میں تمام چاہنے والوں کا سلام قبول فرمائیے. تمام چاہنے والوں کی حاضری کو قبول فرمائیے. غلام کی زبان کی لاج رکھیے مولا، دعا قبول فرمائیے. حضور آپ کے چاہنے والوں کی تقدیروں کو سنوار دیجیے. حج بیت اللہ، روضہ رسول اللہ کی زیارت سے مشرف عطا فرمائیے. کرم شامل حال رکھیے غریب نواز. حضور آپ کے دامن کے سائے میں، آپ کی حفاظت میں رکھیے. غیب سے مدد فرمائیے، غلام کی دعا کو قبول فرمائیے. آپ کے چاہنے والوں کو دنیا میں کسی کا قرضدار اور محتاج نہ رکھیے. ظالم حاکم دشمنوں کی نظر سے بچا کے رکھیے. آپ کی حفاظت میں، آپ کی پناہ میں رکھیے. غیب سے مدد فرمائیے حضور. دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ. میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ. ایک نظر اپنے گدا پر کیجئے، دامنِ مقصود کو بھر دو غریب نواز.
دامنِ مقصود کو بھر دو غریب نواز، بغیر داب بلا افتاد کشتی، ضعیفانِ شکستہ راز و کشتی، بحق کے خواجہِ عثمان ہارونی، مدد کن یا معین الدین چشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی، مولا غیث مدد فرمائی، حق لا الہ الا اللہ محمد سبحان اللہ. مولا آپ دل کا حال بہتر جانتے ہیں، حضور غلامی کی لاز، بڑی نواز مالک غلامی کی لاز ہے.